अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं मुसलमानों के एक ऐसे फ़िरक़े के बारे में और उनके ऐसे तौर तरीक़ों के बारे में जिसे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस्माइली मुसलमानों के बारे में। इस्माइली मुस्लिम जमात के लोग 25 से ज़्यादा अलग अलग देशों में रहते हैं। यह जमात अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, अफ्रीका, मिडल ईस्ट, यूरोप, उत्तर अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं। इस वक्त पूरी दुनिया में इस्माइली मुस्लिम जमात के लोगों की जनसंख्या 1.5 करोड़ के करीब है। इस्माइली मुस्लिम जमात के लोग मुसलमानों के दूसरे फ़िरक़ों से बिल्कुल अलग हैं। इस्माइली मुसलमानों को अलग अलग नामों से जाना जाता है। इनमें से कुछ नाम ये हैं: खोजा मुस्लिम, आगा खानी मुस्लिम और निजारी मुस्लिम भी इन्हें कहा जाता है। इस्माइली मुसलमान दुनिया के ताकतवर लोगों में गिने जाते हैं। मेरे दोस्तों, अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस फ़िरक़े की शुरुआत कैसे हुई और किस तरह से ये दूसरे मुसलमानों से बिल्कुल अलग हैं, और इनके पास ऐसा क्या है कि आज इनको दुनिया के ताकतवर लोगों में गिना जाता है। इस फ़िरक़े की शुरुआत कैसे हुई हम इस वीडियो के आखिर में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर इस तरह के मुट्ठी भर इस्माइली मुसलमानों ने ऐसा क्या किया है कि इनको दुनिया के ताकतवर लोगों में गिना जाने लगा है। दोस्तों, इस्माइली मुस्लिम की अपने सिस्टम को चलाने के लिए बाकायदा उनकी अपनी एक अंदरूनी सरकार है। एक सिस्टमेटिक सरकार की तरह उनके अंदर मंत्रालय भी होते हैं और फिर मंत्रालयों के अंतर्गत छोटे छोटे डिपार्टमेंट्स भी होते हैं। सभी डिपार्टमेंट्स अपने अपने इलाकों में गांव देहात तक एक्टिव होकर काम करते हैं। इनके यहाँ इमाम के उस उसूल को स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाता है जिसमें इनके मौजूदा इमाम ने कहा है कि हमें मजहबी और दुनियावी दोनों स्तर पर मजबूत होना है। हमारी हमेशा यही कोशिश रहना चाहिए कि हमारा समाज दुनिया के दूसरी जमातों के साथ कदम से कदम मिलाकर चले। इस्माइली मुसलमानों के इमाम शाह करीम आगा खान ने इस बात पर ख़ास जोर दिया है कि उनकी जमात के लोग अंग्रेज़ी बोलना सीखें, खूब पढ़ाई करें और बिजनेस में हमेशा आगे रहें, और साथ ही साथ मॉडर्नाइजेशन को भी अपनाएं। इस्माइली मुसलमानों के मौजूदा इमाम का कहना है कि मजहबी नियमों का सख्ती से पालन करते हुए मॉडर्न वैल्यूज को भी ज़रूर अपनाना है। मॉडर्न शिक्षा को हर कीमत पर हासिल करना है। वक्त के साथ साथ जीने के तौर तरीक़ों के नियम और कानून में भी बदलाव करना है। राजनीति और विवादित बयानों से बिल्कुल दूर रहना है। सिर्फ अपने मज़हब, पढ़ाई और बिजनेस पर फोकस करना है। ये सभी आगा खानी इस्माइली मुसलमान जमात की पहचान है। इससे कोई भी व्यक्ति पीछे नहीं हट सकता। दोस्तों, अंदरूनी तौर पर इस्माइली मुसलमानों के मॉडर्न विकास के लिए उनके अलग अलग विभाग होते हैं, जैसे कि हाउसिंग, कल्चर, हेल्थ, एजुकेशन, यूथ एंड स्पोर्ट्स। इसे चलाने के लिए बाकायदा काउंसलिंग होती है और इस बात को यकीनी बनाया जाता है कि हर इस्माइली मुसलमान के पास अपना घर होना चाहिए। इसके लिए वो कोऑपरेटिव बनाते हैं जिसके तहत वो सभी को घर देते हैं। बिजनेस के लिए भी उनके यहाँ पर एक डिपार्टमेंट है जिसे इकोनॉमिक प्रोग्रेस बोर्ड कहते हैं। सभी इस्माइली इसमें रजिस्टर्ड होते हैं, जिसमें सभी को बताया जाता है कि आने वाले 20 सालों में कौन सा बिजनेस फलेगा फूलेगा, किस बिजनेस में पैसा लगाएं और कहाँ ना लगाएं, इस बिजनेस को करने के लिए कौन सी पढ़ाई करें, कौन सी ट्रेनिंग कहाँ से लें। कोई भी बिजनेस शुरू करने और उसे कामयाबी की बुलंदी तक पहुँचाने के लिए भरपूर मदद की जाती है और टाइम टू टाइम कम्युनिटी डेवलपमेंट के लिए सेमिनार्स भी होते रहते हैं। दोस्तों, ध्यान से सुनते रहें, इस्माइली मुसलमानों ने अपने सिस्टम को कितना मुस्तहकम और कितना मजबूत बनाकर रखा हुआ है। इनके बच्चे जब 5 साल के हो जाते हैं तो उन्हें मजहबी शिक्षा दिलाने के लिए जमात खानों में भेजना ज़रूरी होता है। आसान भाषा में आप यूँ समझिए कि जिस तरह से इबादत के लिए दूसरे सभी मुसलमानों के यहाँ मस्जिदें होती हैं, तो बिल्कुल उसी तरह से इस्माइली मुसलमान जिस जगह इबादत करते हैं उसको जमात खाना कहा जाता है। तो ये अपने बच्चों को उन्हीं जमात खानों में भेजते हैं ताकि वो इस्माइली मुसलमानों के सभी तौर तरीक़ों को सीख लें। इसके लिए नर्सरी, केजी, पहली क्लास, दूसरी क्लास और तीसरी क्लास और इस तरह से 7वीं क्लास तक इनके यहाँ पर पढ़ाई की जाती है।
اسماعیلیوں کو یہاں فضول خرچی کی سخت منائی ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی نکاح لازمی طور پر جماعت خانوں میں ہی ہوتے ہیں۔ نکاح کے بعد کوئی بھی بڑا فنکشن نہیں رکھا جاتا ہے، امیر ہو یا غریب ہو، نکاح کے بعد سبھی کو ایک ایک چاکلیٹ دی جاتی ہے، اور کسی بھی طرح کا کوئی بھی پارٹی یا کوئی بھی فنکشن نہیں کیا جاتا۔ اسماعیلی مسلم کبھی اپنے ووادوں کو لے کر عدالت میں نہیں جاتے ہیں۔ قانونی مسائل کو سالو کرنے کے لیے بھی ان کے پاس اپنا خود کا ایک ڈپارٹمنٹ بنا ہوا ہے۔ وہ اپنے وواد اسی وبھاگ میں سلجھاتے ہیں۔ ان کے یہاں طلاق یا لین دین کے تمام مسئلے سلجھانے کے لیے اسی ڈپارٹمنٹ میں جاتے ہیں۔ پوری دنیا میں اسماعیلی مسلمان آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک فاؤنڈیشن کے ذریعے بہت سارے سوشل ویلفیئر کے کام کرتے رہتے ہیں۔ بستیاں بساتے ہیں، ڈیم بناتے ہیں، سڑکیں بناتے ہیں، وکاس کے کام بھی کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ایتہاسک عمارتوں کی مرمت بھی کرتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھے اسماعیلی مسلمانوں کے کچھ اصول جن کی وجہ سے ان کا ایک طاقتور گروہ شمار کیا جاتا ہے۔ دوستو، اب بات کر لی جائے کہ اسماعیلی مسلمان دوسرے مسلمانوں سے کیسے الگ ہوتے ہیں۔ میرے دوستو، اسماعیلی مسلمان رمضان کے روزوں کو نہیں مانتے۔ ان کا ماننا ہے کہ سال کے 365 دن خدا کے لیے ہی ہوتے ہیں۔ خدا کے لیے صرف ایک ہی مہینہ کیوں، روزہ آپ کبھی بھی رکھ سکتے ہیں۔ اس فرقے میں کسی سے ملنے پر آداب یا السلام علیکم نہیں کہا جاتا، بلکہ یہ لوگ السلام علیکم کی جگہ یا علی مدد کہتے ہیں، اور جواب میں وعلیکم السلام کی جگہ مولا علی مدد کہا جاتا ہے۔ اسماعیلی مسلمانوں کو یہاں عبادت کرنے کے لیے مسجدیں نہیں ہوتی ہیں، بلکہ ان کے یہاں پر جماعت خانے ہوتے ہیں۔ ان جماعت خانوں میں اسماعیلی مسلمانوں کے سوا کسی کو جانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ یہی نہیں، جماعت خانوں میں عورتیں اور مرد ایک ساتھ ہی بیٹھ کر عبادت کرتے ہیں۔ اسماعیلیوں کے یہاں نماز نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، بلکہ یہ لوگ 5 وقت کی نماز کی جگہ 3 وقت کی دعا کرتے ہیں، صبح، دوپہر اور شام۔ صبح 5 بجے اور شام 7 بجے دعا کرتے ہیں، اور شام کو 2 دعائیں ایک ساتھ ہوتی ہیں، جس میں ایک دعا دوپہر والی شامل ہوتی ہے، یعنی کہ دوپہر اور شام کی دونوں دعائیں یہ لوگ ایک ساتھ ہی کرتے ہیں۔ اور وہ اس لیے کیونکہ دوپہر کا وقت کام دھندے پر لگنے کا ہوتا ہے، اسی ٹائم پر میٹنگ ہوتی ہے۔ کالج اور اسکول کا وقت بھی ہوتا ہے، کسی کا بھی کوئی دنیاوی کام نہ رکے، وہ ترقی کر سکیں۔ اس لیے دوپہر کی جگہ شام کو ہی ایک ہی وقت میں 2 دعائیں کی جاتی ہیں۔ ان کا ماننا یہ ہے کہ دنیا کو ایک ساتھ لے کر چلنے کی ہدایت ہوتی ہے، اس لیے وہ ایسا کرتے ہیں کہ 2 دعائیں شام کو ایک ساتھ ہی کرتے ہیں۔ اگر بات نماز کی جائے تو نماز گھر کے باہر پارک، پہاڑ، جنگل، بس، ٹرین اور جہاں پاک صاف جگہ مل جائے وہاں پر ادا کی جا سکتی ہے، لیکن اسماعیلی مسلمانوں کی دعا صرف اور صرف جماعت خانے میں کی جا سکتی ہے، کہیں اور پر نہیں کی جا سکتی۔ اسماعیلی مسلم ایک ایسی جماعت ہے کہ جن کے یہاں پر امام کا کہا آخری کہا ہے۔ قرآن کی تفسیر کو یہ امام کے ذریعے ہی مانتے ہیں۔ اسماعیلیوں کے یہاں نہ تو کوئی حج کرتا ہے اور نہ ہی جمعہ کو یہ مانتے ہیں۔ ان کے یہاں برقع اور جالی دار ٹوپی بھی نہیں پہنی جاتی۔ دوستو، اب بات کر لیتے ہیں اس فرقے کے وجود میں آنے کی۔ دوستو، جیسا کہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ مسلمان بڑے پیمانے پر 2 ہی فرقوں میں بٹا ہوا ہے، ایک ہے سنی اور دوسرا ہے شیعہ۔ شیعہ حضرات دلیل کے طور پر ایک حدیث کو بیان کرتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ مکہ اور مدینہ کے بیچ غدیر کے میدان میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑ کر انہیں اپنے جانشین ہونے کا اعلان کیا تھا۔ آپ نے کہا تھا کہ میں تمہیں قرآن اور اپنا وارث دے رہا ہوں۔ اس کے بعد سے ہی مسلمانوں میں 2 فرقے بن گئے، ایک سنی اور ایک شیعہ۔ سنیوں کے مطابق حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد 4 خلیفہ ہوئے، لیکن شیعہ جماعت کے لوگ خلیفہ کو نہیں مانتے ہیں، بلکہ وہ امام کو مانتے ہیں، اور وہ پہلا امام حضرت علی کو مانتے ہیں۔ شیعوں کے مطابق حضرت علی کو لے کر 12 امام ہیں۔ پھر شیعوں میں بھی 2 بڑے فرقے ہوئے ہیں، ایک ہے اثنا عشری اور دوسرا ہے اسماعیلی مسلم، جن کو آغا خانی یا کھوجا مسلم بھی کہا جاتا ہے۔ 5 امام تک تو یہ دونوں شیعہ فرقے ایک ہی تھے۔ پھر 6 امام حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد ان دونوں گٹوں میں وواد شروع ہوا۔ یہ وواد حضرت امام صادق کے بڑے بیٹے
اسماعیل بن جعفر اور دوسرے بیٹے موسیٰ کاظم کے امامت کو لے کر ہوا تھا۔ جن لوگوں نے حضرت امام جعفر صادق کے بڑے بیٹے حضرت اسماعیل بن جعفر کو اپنا امام مانا وہ اسماعیلی مسلم کہلائے، اور جنہوں نے چھوٹے بیٹے موسیٰ کاظم کو اپنا امام مانا وہ اثنا عشری کہلائے۔ اثنا عشری فرقہ ہی 12 اماموں کو مانتا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد سنیوں نے حضرت ابوبکر صدیق کو اپنا خلیفہ مانا، اس کے بعد خلیفہ عمر، پھر خلیفہ عثمان اور آخری میں شیر خدا حضرت علی کو خلیفہ مانا۔ سنیوں کے مطابق یہ چاروں کے چاروں خلیفہ کہلائے۔ تو میرے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں مسلمانوں کے ایک عجیب فرقے کے بارے میں پتہ چلا ہوگا، جس کو اسماعیلی سمودائے، اسماعیلی جماعت، اسماعیلی مسلمان کہا جاتا ہے۔ کھوجا مسلمان یا آغا خانی مسلمان بھی انہیں کہا جاتا ہے۔ تو دوستو، فی الحال کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔